अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ख़ास खबरें में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने हर प्रोग्राम का आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं, और ये हदीस मुबारक जो है वो रोज़ाना सियासत के सफ़े आखिर पर पाबंदी से शाये की जाती है, रोज़ाना शाये की जाती है, ताकि लोगों को रहनुमाई मिल सके और वो गुमराही से बचें और सिरात मुस्तकीम पर चल सकें। तो बहरहाल नाज़रीन, चाहे हमारा प्रोग्राम ब्रेकिंग न्यूज़ हो या फिर ख़ास खबरें हों या फिर आप देखेंगे कि खबर ख्याल हो, हम इन तमाम प्रोग्राम्स का आगाज़ हदीस मुबारक से करते हैं। और आज की जो हदीस मुबारक है को वो कुछ इस तरह है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बहुत से रोज़ेदार ऐसे हैं कि उनको सिवाय भूखे प्यासे रहने के कुछ भी हासिल नहीं, और बहुत से रातों में जागने वाले ऐसे हैं कि उनको रात के जागने की मशक्क़त के सिवा कुछ भी ना मिला। तो बहरहाल नाज़रीन, इस सिलसिले में हमें बहुत ही एहतियात से काम लेना चाहिए, और ख़ास तौर पर अल्लाह ताला हिदायत देने वाले हैं। आप कुछ नहीं कर सकते बगैर, लेकिन अल्लाह ताला हिदायत दें तो आप सिरात मुस्तकीम पर चल सकते हैं, गुमराही से बच सकते हैं। हम यही दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला हमें अपने प्यारे प्यारे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल में वास्ते वसीले से गुमराही से बचाए, सिरात मुस्तकीम पर चलाए, और उन लोगों की राह पर चलाए जिन पर अल्लाह ने अपने इनामात रखे हैं या इनाम रखा है। तो बहरहाल ये तो रही हदीस मुबारक, लेकिन आपको नाज़रीन जहाँ तक खबरों का सवाल है, आपको बताते हैं कि हैदराबाद के कुकटपल्ली में कल रात देर गए एक बहुत बड़ा वाक़या पेश आया। और वाक़या ये है कि दो लोग जो बहादुरपुर से ताल्लुक़ रखते हैं, एक का नाम है खुसरो, दूसरे का नाम अज़ीमुद्दीन है। ये 1 करोड़ रुपए से ज़ायद की रकम लिए जा रहे थे कि 4 नामुन अपराध वहाँ पहुँचे, उनका रास्ता रोक लिया, उनकी आंखों में मिर्च पाउडर यानी डाल दिया, और फिर वो पैसे लेकर फरार हो गए। इस सिलसिले में पुलिस ने तहक़ीक़ात का आगाज़ कर दिया है, और तमाम CCTV फुटेजेस जो हैं उसका जायज़ा भी लिया जा रहा है। ये तो खबर है हैदराबाद फरक़त बुनियाद की, लेकिन SIR के बारे में भी खबर आ रही है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि किस तरह 5 रियासतों, एक मरकज़ी ज़ेर इंतज़ाम रियासत यानी पुडुचेरी के इंतख़ाबात का इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल जारी कर दिया है। और दूसरी तरफ आप देखेंगे कि SIR का हमारी रियासत तेलंगाना में 1 अप्रैल से आगाज़ होने वाला है, और फैमिली मैपिंग भी शुरू हो चुकी है। लोगों के कई सवालात हैं, उनके उलझनें पाई जाती हैं, और उनके कई ऐसे ख़दशात पाए जाते हैं जिसका जवाब रोज़नामा सियासत के दफ्तर में दिया जा रहा है। और इस सिलसिले में न्यूज़ एडिटर सियासत जनाब आमिर अली ख़ान ने ख़ास तौर पर बतौर ख़ास ग्रेटर हैदराबाद के 14 असम्बली हलकों के आवाम बिलखुसूस मुसलमानों में शऊर बेदार करने, उनकी मदद करने और SIR के ताल्लुक़ से उनकी रहनुमाई के लिए दफ्तर सियासत में एक खुसूसी हेल्प डेस्क कायम किया है, जिसके ज़रिए उनकी रहनुमाई की जा रही है। और अल्लाह के फज़ल व करम से रोज़ाना आप देखेंगे कि 11 बजे से लेकर 4 बजे तक आवाम की कसीर तादाद, जिसमें ख़वातीन भी है, नौजवान भी है, बूढ़े भी हैं, सब हैं, सब शामिल है, वो बड़ी तादाद में रोज़ाना सियासत आकर रहनुमाई हासिल कर रहे हैं। तो आप भी इस्तेफ़ादा कर सकते हैं। और याद रखिए, अगर आपके बच्चे 18 साल के हो गए हैं तो फिर आप लोग अपने नाम, अपने जो बच्चों के नाम है वो वोटर लिस्ट में या फ़हरिस्त राय दहिंदगान में ज़रूर शामिल कराइए। फॉर्म 6 भरते हुए ऑनलाइन आप ये दरख्वास्त दे सकते हैं, और 10 या 12 दिन में आपको वोटर ID कार्ड मिल जाता है। और अगर आपका भी नाम इस साल या 2026 में, 2024 के इंतखाबात में नहीं था, तो फिर भी आप लोग भी अपना नाम वोटर लिस्ट में शामिल करवा लीजिए। ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि SIR के दौरान जो इनुमरेशन फॉर्म दिया जाएगा वो मौजूदा वोटर ID की बुनियाद पर दिया जाएगा। इसलिए अगर आपके पास वोटर ID नहीं है तो वोटर ID बना लीजिए। और ख़ास तौर पर जो बच्चे 18 साल के हो चुके हैं, 18 साल 1 घंटा भी हो गया है, तो आप यानी वोटर ID में अपने यानी वो फ़हरिस्त राय दहिंदगान में अपने नाम दर्ज करवाने के अहल होते हैं। तो बहरहाल ये बहुत अहम है। SIR के बारे में हम आपको बार बार बता रहे हैं, और ख़ास तौर पर आपको बताते हैं कि अगर आपको SIR के बारे में अच्छी तरह मालूमात हैं तो अपने पड़ोसियों को और अपने आसपास के लोगों को बताइए। और ख़ास तौर पर पुराने शहर में ये बताना बहुत ज़रूरी है। अगर आप वोट नहीं डालेंगे, आप का अगर वोटर ID नहीं होगा, तो समझिए कि आपकी शहरियत जो है वो ख़तरे में पड़ जाएगी। ऐसे में आपको चाहिए कि ज़रूर अपना वोटर ID बना लें। और 2002 की बुनियाद पर ये SIR किया जा रहा है। अगर आप के पास 2002, जहाँ पर अगर बाज़ लोग अक्सर जो हमारे शहर में हैं वो किराएदार हैं, तो वो 2002 में कहाँ थे, उस डोर नंबर के साथ आप दफ्तर रोज़नामा सियासत आ सकते हैं, और आपको आपका नाम है या नहीं उस फ़हरिस्त में वो हम बता दे सकते हैं। और फिर आपको मशवरा भी दिया जाता है कि अगर नाम है तो क्या करना है, नाम नहीं है तो क्या करना है। ये
بھی آپ کو بتایا جاتا ہے۔ اس سلسلے میں سیاست ہب فاؤنڈیشن جناب نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان نے قائم کیا ہے، اسی کے تحت یہ ہیلپ ڈیسک کام کر رہا ہے اور ہیلپ ڈیسک آپ کی پوری رہنمائی کرے گا۔ بہرحال ناظرین، جہاں تک خبروں کا سوال ہے ہم آپ کو لیے چلتے ہیں ایک اور خبر کی جانب۔ فوربس 2026 کی فہرست جاری کر دی گئی ہے اور آپ کو بتا دوں کہ سب سے زیادہ جو ارب پتی ہیں 989 بلینرز کا تعلق امریکہ سے ہے۔ اس کے بعد چین کا نمبر ہے جہاں پر 539 ارب پتی یعنی 539 جو ہے وہ ارب پتی چین سے تعلق رکھتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر ہندوستان ہے۔ ہندوستان میں ارب پتیوں کی تعداد 229 ارب پتیوں کی تعداد 229 ہے اور اس کے بعد آپ کو بتا دوں کہ جرمنی ہے جہاں ارب پتیوں کی تعداد 212 بتائی جاتی ہے۔ تو بہرحال جہاں تک ہندوستان کا سوال ہے اب اندازہ کیجئے کہ تیسرا نمبر ہندوستان کا ہے، 229 یعنی 229 بلینرز ہندوستان میں پائے جاتے ہیں۔ لیکن آپ کو بتا دوں کہ آج بھی اس قدر غربت کا برا حال ہے کہ مائیں اپنے بچوں کو یعنی اپنا پیٹ پالنے کے لیے اپنے دوسرے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے بچوں کو فروخت کر دیتی ہیں۔ حد تو یہ ہے کہ اگر کوئی بیمار ہو جاتا ہے یا پھر وہ مر جاتا ہے یا مر جاتی ہے تو پھر اس کے شوہر کے پاس پیسہ نہیں ہوتا اور یا بیوی کے پاس پیسہ نہیں ہوتا تو اسے بنڈی میں رکھ کر یا پھر آپ دیکھیں گے کہ سائیکل پر بھی وہ ڈیڈ باڈی منتقل کی جاتی ہے۔ یہ ہمارا ہندوستان ہے۔ حالانکہ آپ دیکھیں گے ہندوستان میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، لیکن جو سیاستداں ہیں، پولیٹیشنز ہیں، ان میں اکثر کرپٹڈ ہے، جو حکمراں ہیں ان میں سے اکثر کرپٹڈ ہیں، بدعنوان ہیں اور رشوت خور ہیں اور تو اس طرح کے جو لوگ ہیں وہ ہندوستان کو تباہ و برباد کر رہے ہیں۔ 229 ارب پتی آپ کے ملک میں ہیں، لیکن آپ کو بتا دوں کہ غربت کا یہ حال ہے کہ لوگ بچیوں کو فروخت کر رہے ہیں اور حد تو یہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ ہر طرف گندگی کا بازار گرم ہے، یعنی جسم فروشی کا کاروبار عام ہو گیا ہے اور لیو ان ریلیشن شپ، اب تو جسم فروشی کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے۔ لیو ان ریلیشن شپ کے طور پر آپ اس طرح کے گناہوں میں مبتلا ہو سکتے ہیں، اس کے طرح کے جرائم میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ تو تباہی بربادی، اخلاقی گراوٹ اپنے نقطۂ عروج پر پہنچ گئی ہے۔ آر ایس ایس کی ذیلی تنظیم بی جے پی کی حکومت ہے، یہ ہندوستانی روایتوں کو، ہندوستانی تہذیب کو بچانے، اس کے تحفظ کے دعوے کرتی ہے، لیکن شرم کی بات یہ ہے کہ مغربی ممالک کی طرح ہندوستان میں بھی لیو ان ریلیشن شپ کو جائز قرار دے دیا گیا ہے عدالتوں کی جانب سے۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ کس طرح سامراجی طاقتوں کے گرفت میں ہندوستان آتا جا رہا ہے، مغربی تہذیب سے کس قدر ہندوستان متاثر ہو رہا ہے، آپ یہ اچھی طرح جانتے ہیں۔ کس طرح اوریانیت بڑھ گئی ہے آپ یہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں۔ بہرحال ناظرین، امریکہ کے میں آپ کو جہاں تک ارب پتیوں کی تعداد کا سوال ہے، سب سے زیادہ ارب پتی امریکہ میں ہے، 989 ان کی تعداد ہے۔ سیکنڈ نمبر پر چین ہے، 539 یعنی 539 ارب پتی چین میں پائے جاتے ہیں اور انڈیا میں 229 جبکہ جرمنی میں 212 ارب پتی پائے جاتے ہیں۔ لیکن جہاں تک ہندوستان کے ٹاپ 10 ریچسٹ جو پرسنالٹیز ہیں یا ریچسٹ انڈینز ہیں ان کا سوال ہے، اس سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ مکیش امبانی 2025 میں ان کی دولت 92.5 بلین ڈالر تھی اور اب ان کی وہ دولت 99.7 بلین ڈالرز ہو گئی ہے۔ ویسے بھی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ مکیش امبانی ہندوستان ہی نہیں ایشیا کے دولت مند ترین شخص سمجھے جاتے ہیں، لیکن اب فوربس کی جو لسٹ آئی ہے اس میں ان کی دولت 99.7 بلین ڈالرز بتائی گئی ہے۔ ہندوستان میں دوسرے جو ارب پتی ہیں، دوسرا نمبر پر جو ہیں وہ ہے گوتم اڈانی۔ گوتم اڈانی کی دولت 63.8 بلین ڈالرز بتائی گئی ہے، وہ بھی فوربس کی جانب سے۔ لیکن ناظرین آپ کو بتا دوں اس کا مطلب یہ ہوا کہ بے تحاشا کمی آئی ہے اڈانی کی دولت میں اور امبانی کی دولت میں، لیکن ایک بات ضرور ہے، دونوں میں ایک بات مشترکہ ہے، دونوں کے جو گرو ہے یا جن کے یہ چیلے ہیں وہ ایک ہی ہیں۔ یہ کہا جاتا ہے، ہم نہیں کہہ رہے ہیں بلکہ یہ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ نریندر مودی کے بہت ہی قریبی آدمی ہیں۔ امت شاہ اور نریندر مودی سے ان کا گہرا تعلق ہے، گہری دوستی ہے۔ تو بہرحال آپ اندازہ کیجئے کہ اب مکیش امبانی تو نمبر 1 پوزیشن پر ہے، لیکن حال میں ایک خبر آئی تھی کہ مکیش امبانی 300 بلین ڈالر کی سرمایہ کاری کریں گے امریکہ میں۔ اب ان کی دولت جو فوربس بتا رہی ہے وہ 92.5 بلین ڈالرز بتائی جا رہی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 300 بلین ڈالرز کہاں سے لیں گے، جبکہ 300 بلین ڈالرز کی سرمایہ کاری صرف امریکہ میں انہوں نے کرنے کا اعلان کیا ہے۔ تو بہرحال گوتم اڈانی کی دولت ہم آپ کو بتاتے ہیں 63.8 بلین ڈالرز ہے۔ اس کے بعد ساوتری جندل اینڈ فیملی کا نمبر آتا ہے جس کی دولت 39
$39.1 बिलियन बताई जाती है। ये थर्ड नंबर पर है। और लक्ष्मी मित्तल $31 बिलियन के साथ चौथे नंबर पर है। इसी तरह शिव नदार जो है 30.9 बिलियन के साथ पाँचवें नंबर पर है। और साइरस पूनावाला जो है उनकी दौलत 27 अरब डॉलर्स बताई गई है नाजरीन। और इसके अलावा आप दिलीप सांघवी है, और दिलीप सांघवी की दौलत 25.6 अरब डॉलर्स, और कुमार बिरला की दौलत 21.1 बिलियन डॉलर्स बताई गई है। जबकि राधा किशन दमानी 15.7 बिलियन डॉलर्स के साथ 90 नंबर पर है। और उदय कोटक 14.4 अरब डॉलर के साथ 10वें नंबर पर है। इस साल आपको बता दूं कि खुद अगर आप देखेंगे हिंदू या इस फहरिस्त में यानी फोर्ब्स की फहरिस्त में 26 हिंदुस्तानी अरबपतियों का इजाफा हुआ है। तो बहरहाल नाज़रीन, आप देखेंगे कि दौलतमंदों की दौलत में इजाफा होता ही जा रहा है, और जबकि गरीबों की गुर्बत भी बढ़ती जा रही है। पहली खबर रही है। दूसरी खबर के लिए भी नाज़रीन, दूसरी खबर के लिए भी हम आपको लिए चलते हैं हैदराबाद में। आपको अच्छी तरह अंदाज़ा कर सकते हैं कि मोनियाबाद में एक फार्म हाउस पर 14 मार्च को एक पार्टी होती है। उस पार्टी में अहम सियासतदान शामिल रहते हैं। कम अज़ कम 10 अफराद वहाँ मौजूद रहते हैं, जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने ड्रग्स का इस्तेमाल किया, मंशियात का इस्तेमाल किया है। और जब ये सरकारी टीम को इसका पता चलता है तो वहाँ टीम पहुँच जाती है और इन तमाम को गिरफ्तार कर लेती है। उनके टेस्ट किए जाते हैं। 5 लोगों में पॉजिटिव टेस्ट पाया जाता है, यानी जो टेस्ट किया जाता है ड्रग टेस्ट वो पॉजिटिव पाया जाता है। इस सिलसिले में आपको बता दूं कि बीआरएस के एक साबिक़ एमएलए है पायलट रोहित रेड्डी, और ये पायलट रोहित रेड्डी मुतनाज़ा शख्सियत के हामिल हैं। तो बहरहाल वो उनके बारे में कहा जाता है, उनका जब टेस्ट किया गया कि यानी मंशाद आया, उन्होंने इस्तेमाल किए हैं नहीं किए, तब पता चला कि उन्होंने मंशाद इस्तेमाल की थी, उनका टेस्ट पॉजिटिव आया था। इस सिलसिले में बीआरएस के सरबराह केसीआर ने अब कैप्टन पायलट रोहित रेड्डी को एक शोकाज नोटिस जारी किया और कहा कि अंदरूनी साथियों आपको तहरीरी तौर पर वजाहत करनी होगी, वरना आपके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन यानी तादीबी कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि आपके बारे में मीडिया के ज़रिए और हमारे बाखबर ज़राए के ज़रिए ये बात मालूम हुई है कि आपने मंशियात का इस्तेमाल किया है और वहाँ टेस्ट भी आपका पॉजिटिव आया है। ऐसे में आपको फौरी तौर पर इसका जवाब देना चाहिए। इस सिलसिले में बीआरएस ने 7 दिन की मोहलत दी है। नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहां तक डीसीपी चेवल्ला का सवाल है, योगेश गौतम के मुताबिक एक फार्म हाउस में ये पार्टी हुई थी जिसमें साबिक़ एमएलए रोहित रेड्डी, एल्लूर के एमपी पी महेश और नमित शर्मा एडवोकेट और 6 रियल इस्टेट बिजनेसमैन और एक खातून भी मौजूद थी, और इनमें से 5 का टेस्ट पॉजिटिव निकला और इस सिलसिले में गिरफ्तार करके भी इन्हें रिहा कर दिया गया। अब देखना यह है कि इस यानी सियासतदानों की इस हरकत पर सियासी हलकों में ज़बरदस्त हलचल मच गई है, और मंशियात की जो लानत है, जो लत है, जो हमारे माशरे को गिरफ्त में ले रही है, उसने एक तशवीश की लहर दौड़ा दी है। अब देखना है कि क्या पायलट रोहित रेड्डी क्या जवाब देते हैं केसीआर को, क्या वो जवाब देते हैं या खामोशी इख्तियार करते हैं, क्योंकि केसीआर ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि आपके इस तरह के इक़दाम से आप पर जो इल्ज़ाम लगाए गए हैं उससे पार्टी का इमेज भी मुतासिर हुआ है, और आपको फौरी तौर पर यानी अंदरूनी साथियों में इस वजह बताओ नोटिस का जवाब देना होगा। तो ये रही खबर। तो बहरहाल नाज़रीन, एक और ख़बर की जानिब चलते हैं। इस खबर का ताल्लुक़ आपको बता दूं कि इसराइल और अमेरिका की मुसल्लत करदा जंग जो ईरान पर उन्होंने मुसल्लत की है उससे है, और आप अच्छी तरह जानते हैं कि ये जंग गैर कानूनी है, नाजायज़ है, ज़बरदस्ती है और दादागिरी है, गुंडागर्दी है, दहशत गर्दी है। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूँ कि अमेरिका ने और इसराइल ने इस ईरान पर हमला तो कर दिया, और आज 18वें दिन में ये जंग दाखिल हो गई है, और आप अच्छी तरह जानते हैं कि अमेरिका का और इसराइल का ज़बरदस्त माली नुकसान हो रहा है, जानी नुकसान भी हुआ है, जबकि ईरान में और लिबनान में बहुत ज़्यादा लोग शहीद हुए हैं। लेकिन एक बात ज़रूर है कि ईरान ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि हम छोड़ने वाले नहीं, हमारे पास जज्बा करबला मौजूद है, हक़ बातिल का जो जज्बा होता है, हक़ बातिल के खिलाफ आवाज़ उठाने का जज्बा मौजूद है, और हम आखिरी सांस तक इसराइल का और अमेरिका का मुकाबला करेंगे, उन्हें शिकस्त पास देंगे और उन्हें झुका कर रहेंगे। तो बहरहाल इसराइल और अमेरिकी आपको बताना ज़रूरी है कि जिस अंदाज़ में
امریکی جو اہداف ہے، اسرائیل کے ہو یا امریکہ ہو، اس کے اہداف پر ایران مسلسل حملے کرتا جا رہا ہے، اور اس مرتبہ اس نے ان اہداف کو خیبر شکن اور قدر میزائلوں سے نشانہ بنایا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کو بھی تباہ کر دیا گیا ہے۔ تو یہ بہت خبر اہم ہے، اور اس کے بعد آپ کو بتا دوں کہ ایران نے 57 جو ہے وہ جو لہر شروع کی ہے حملوں کی، اور اس کا نام حالیہ عرصے کے دوران ایک ماں کی گود میں شہید شیرخوار مشتبہ کے نام پر رکھا گیا ہے، یعنی مشتبہ سے موسوم کیا گیا ہے۔ اور اس نے اتفاق سے دیکھے کہ ایران کے نئے رہبر اعلیٰ جو ہیں مجتبیٰ خامنہئی، ان کا بھی نام بھی مشتبہ ہے۔ تو بہرحال اس چھوٹے سے ننھے سے شہید شیرخوار شہید مجتبیٰ کے نام سے یہ لہر شروع کی گئی ہے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ٹرمپ کا سوال ہے، ٹرمپ اب بہت زیادہ پریشان ہو گئے ہیں۔ انہیں ایسا لگ رہا ہے کہ خواہ مخواہ اسرائیل کی چکر میں آ کے ہم اس جنگ میں پھنس گئے ہیں۔ امریکی عوام بھی تھو کر رہی ہے، اور عالمی سطح پر بھی جو ممالک ہے وہ ٹرمپ کا ساتھ دینے سے انکار کر رہے ہیں۔ ٹرمپ ناراض ہے، ٹرمپ برہم ہے، اور ٹرمپ تو یہ کہتے ہیں کہ نیٹو کے بارے میں ہم آپ کو بتا دیں کہ نیٹو ایک ایسا گروپ ہے مختلف ممالک کا، یورپی ممالک کا، جس میں ایک ہی مسلم ملک یعنی ترکی بھی شامل کیا گیا ہے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ نیٹو کے جو ممالک ہیں ان کی تعداد، رکن ممالک کی تعداد 32 ہے، اور ان 32 ملکوں نے امریکہ کی اس درخواست کو مسترد کر دیا جس میں امریکہ نے کہا تھا، ٹرمپ نے اپیل کی تھی کہ آبنائے ہرمز کو ایران جس طرح بند رکھا ہوا ہے اسے کھلوانے کے لیے آپ لوگ ہمارے ساتھ آئیے، آپ مل کر مقابلہ کرتے ہیں ایران کا۔ لیکن آپ کو بتا دوں کہ جاپان ہو یا چین ہو یا پھر فرانس ہو یا اٹلی ہو یا اسپین ہو، تمام کے تمام نے امریکہ کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا ہے، امریکہ کی مدد کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ اور دوسری طرف آپ کو بتانا ضروری ہے کہ نیٹو کے 32 ممالک ہیں، انہوں نے بھی انکار کر دیا ہے، جس پر ٹرمپ بہت زیادہ ناراض ہے۔ ٹرمپ نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ ہم نے نیٹو کی بہت مدد کی اور اس کا دفاع کیا، لیکن جب ہمارے دفاع کی بات آئی تو نیٹو نہیں آ رہا ہے، نیٹو نے کہا۔ اور دوسری طرف آپ کو بتا دوں کہ برطانوی وزیر اعظم اسٹارمر نے بھی کہا ہے کہ اگر امریکہ جنگ جیت جائے تو پھر تب ہم جا کر اپنے جو بحری جہاز ہے وہ روانہ کریں گے آبنائے ہرمز کو۔ تو اس سے بھی امریکہ یعنی ٹرمپ بہت زیادہ ناراض ہے، اور ٹرمپ کہتے ہیں کہ ہمیں برطانیہ کی مدد کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی اس کے بحری جہازوں کی ضرورت ہے، وہ ہماری مدد نہ کرے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک یعنی ٹرمپ کا سوال ہے، ٹرمپ بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئے ہیں۔ ٹرمپ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم تو بات کرنا چاہتے ہیں ایران سے، لیکن ایران میں قیادت ہی باقی نہیں رہے گی کہ ہم بات کر سکیں۔ تو بہرحال یہ ٹرمپ کی بہت سب سے بڑی جھوٹ ہے، جبکہ آپ کو بتا دوں کہ جس انداز میں $10 ملین کا ان کے سروں پر انعام رکھا گیا تھا، کم از کم 10 ایرانی عہدیداروں بشمول نئے رہبر اعلیٰ مجتبیٰ خامنہئی کے سر پر، تو آپ کو بتانا ضروری ہے کہ القدس یوم القدس کے موقع پر آپ دیکھیں گے صدر مسعود پزشکیان اور عراقی وزیر خارجہ عباس عراقچی اور عراقی سیکریٹری کی جو کونسل ہے اس کے سربراہ جو ہیں علی لاریجانی، وہ بھی موجود تھے، اور انہوں نے عوام کے ساتھ کافی وقت گزارا، لیکن امریکہ یا پھر اسرائیل کو ہمت نہیں ہوئی کہ ان پر حملہ کر سکے۔ تو بہرحال ناظرین ایران کے مسئلے کو لے کر ٹرمپ بہت زیادہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئے ہیں، کبھی کچھ کہتے ہیں کبھی کچھ کہتے ہیں، لیکن انہیں اندازہ ہو گیا ہے کہ ساری دنیا امریکہ پر تھو کر رہی ہے، خاص طور پر ٹرمپ کی جو پالیسیاں ہیں اس کو نشان ملامت بنایا جا رہا ہے، اور ایران کے مسئلے پر امریکہ کی بڑی بے عزتی ہو رہی ہے، اور عالمی سطح پر اسے یکت و تنہا کر دیا گیا ہے۔ تو بہرحال ٹرمپ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ بالکل یعنی بوکھلاہٹ کا شکار ہیں، اور ایل فائل بک رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے وہ کیا کرتے ہیں، لیکن پچھلے ماہ ان کو 1 ماہ کے لیے دورہ کرنا تھا، ایک ماہ کے آئندہ ماہ وہ چین کا دورہ کرنے والے تھے، لیکن ٹرمپ نے کہا کہ چین کا دورہ کرنا چاہتا ہوں لیکن جنگ نے میرے پیر روک دیے ہیں، پیر باندھ کر رکھ دیے ہیں، اس لیے اس دورے کو 1 ماہ کے لیے ملتوی کر دیا جائے۔ تو بہرحال ٹرمپ یہ پریشانی میں آ گئے ہیں، کیونکہ وہ عوام خاص طور پر جس طرح اسرائیل کی بربریت اس کی درندگی کی تائید و حمایت کر رہے ہیں، اس سے تو اندازہ ہوتا ہے کہ ان کا حشر برا ہونے والا ہے۔ تو بہرحال ناظرین اس طرح کی خبریں ہمارے پاس آ رہے ہیں، اور آپ کو یہ بتا دیں کہ کس طرح کے حالات پیدا ہوئے ہیں۔ ایک کمسن فلسطینی لڑکی کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ایک اسرائیلی ڈرائیور نے اس پر گاڑی چڑھا دی، تو اس وقت ایک امریکی یہودی خاتون جس کے دل میں انسانیت باقی تھی، جس کے ذہن و قلب میں انسانیت باقی تھی، تو انہوں نے
اس نے لڑائی جھگڑا کی اور اس ویڈیو کو جو اسرائیلی ڈرائیور یہودی ڈرائیور ایک معصوم فلسطینی بچی پر گاڑی چڑھا رہا ہے اس کی ویڈیو لیو اس کو وائرل کر دیا۔ تو بہرحال اس خاتون کو یعنی یہودی ہونے کے باوجود بھی اس خاتون کو اسرائیل میں رہنے کی اجازت نہیں دی گئی ہے، اسے ڈیپورٹ کر دیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین اس طرح کی خبریں ہمارے پاس تھی جو ہم نے آپ کو سنائی ہیں۔ اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خاص خبریں اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔